ایک بچہ جو بچے راز فاش کر دیتے ہیں. ایک بچے سے کسی نے پوچھا کہ بتاؤ بیٹا جان کیسے نکلتی ہے؟ بچے نے کہا کھڑکی سے نکلتی ہے. ہے بھائی باپ نے پوچھا اپنے بچے سے بیٹا بتاؤ جان, نہیں ماں نے بیٹے سے پوچھا بیٹا تم نے اسکول میں پڑھا ہے جان کیسے نکلتی ہے؟ مجھے تو پہلے سے ہی پتا ہے اسکول میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. ماں پوچھ رہی ہے اچھا بیٹا بتاؤ کیسے نکلتی ہے جان؟ امی کھڑکی سے نکلتی ہے. ارے کہہ رہی جب آپ گھر پہ نہیں ہوتی نا تو ابو کی ایک فرینڈ ملنے کے لیے آتی ہیں, جیسے ہی آپ آتی ہیں تو کہتے ہیں جان کھڑکی سے نکل جاؤ. فوراً کیا کہتے ہیں؟ جان کھڑکی سے نکل. تو کیسے گننے ہوتے ہیں. وہ راز پکڑا گیا. وہ ایک صاحب تھے, ان کی بیگم جب بھی شاپنگ پہ جاتی نا تو یہ گھر سے نکل لیتے کہیں ڈیٹ ویٹ کے لیے نا. تو بیگم گھر فون کر کے پوچھتی, بیگم نے کہا ہوا تھا کہ میری غیر موجودگی میں گھر سے باہر نہیں نکلنا, اس کو پتا تھا ان کی حرکتیں ٹھیک نہیں ہیں. تو وہ کہتے ہیں میں گھر پہ ہوں. اچھا گرینڈر مشین چلاؤ, جس سے اندازہ ہو جائے گا کہ گھر پہ مشین چلاتے وہ بھائی کنفرم ہو جاتا. جب بھی وہ گھر سے باہر جاتی پوچھتی یہ گرینڈر مشین چلا دیتے بھائی, اس کی علامت ہے گھر پر ہے. ایک دن اس خاتون اچانک گھر پہنچ گئی, دیکھا ابا نہیں ہے, چھوٹا بچہ ہے. ابو کہاں ہیں؟ وہ گرینڈر مشین لے کے نکلے ہوئے ہیں کہیں. امی وہ گرینڈر مشین لے کے, تو وہ گرینڈر مشین لے کے نکلے ہوئے ہیں. تو خیر یہ تو کچھ مزاح کی باتیں ہو گئیں, کچھ سبق آموز بھی ہیں. بچوں سے ہوشیار رہا کریں, بہت ہوشیار ہیں, سمجھ رہے ہیں؟ ان کو ہلکا نہ سمجھا کریں.